السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ سب کو ہمیشہ خوش اور سلامت رکھے، تمام مصیبتوں اور پریشانیوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ ناظرین، اگر آپ کسی مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں یا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی کوئی مشکل آسان ہو جائے، یا آپ کی کوئی حاجت ہے جو پوری نہیں ہو رہی اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی وہ حاجت پوری ہو جائے، تو آج ہم آپ کو اس کے لیے جمعہ کے دن کا ایک آسان عمل بتائیں گے، اس کے کرنے سے انشاءاللہ کیسی ہی مصیبت کیوں نہ ہو دور ہو جائے گی، اور کیسی ہی حاجت کیوں نہ ہو انشاءاللہ پوری ہوگی۔ ناظرین، اس عمل کے لیے آپ کو کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، یعنی اس عمل کی اجازت عام ہے، لیکن جو بھی یہ عمل کرے وہ اپنا نام ہمیں ویڈیو میں کمنٹ کر دے۔ وظیفہ بتانے سے پہلے میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جن لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ موجود بیل آئیکون کو بھی پریس کر دیں۔ چلتے ہیں وظیفہ کی جانب۔ ناظرین، قبل از جمعہ یعنی نماز جمعہ سے پہلے غسل کر کے پاک صاف لباس پہن کر تنہائی میں 200 بار یا اللہ اور اول و آخر 3-3 بار درود شریف پڑھ لیں۔ درود شریف آپ کوئی سبھی پڑھ سکتے ہیں، انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے کیسی بھی مصیبت ہو دور ہوگی، کیسی بھی حاجت ہو پوری ہوگی انشاءاللہ۔ ناظرین، اگر آپ کسی مصیبت میں گرفتار نہیں ہیں اور آپ کی کوئی حاجت بھی نہیں ہے تو آپ پھر بھی جمعہ کے دن یہ عمل کر لیا کریں، انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے آپ آنے والی مصیبتوں اور پریشانیوں سے بچے رہیں گے۔ ناظرین، ویسے بھی اس عمل کو کرنے میں مشکل سے صرف 5 منٹ لگیں گے، آپ اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں، یعنی ہر جمعے کو آپ یہ عمل کر لیا کریں، انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ ہر قسم کی مصیبت اور پریشانیوں سے بچے رہیں گے انشاءاللہ۔ ناظرین، امید کرتا ہوں یہ وظیفہ آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اس وظیفہ کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں۔